نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین پروگرام دعا کیجئے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہے. آج ہم انشاءاللہ نظر بد اور حاسد کے شر سے بچنے کی دعائیں آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب پر بہت ہی مہربان ہے, اس نے ہمیں پیدا کیا اور وہ جانتا ہے کہ ہمارے لیے کیا بہتر ہے اور کیا نہیں, اور اس کے لیے اس نے ہمارے لیے ایک بہترین دین بھیجا, اور صرف کتابی شکل میں نہیں بلکہ عملی شکل میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت میں, کہ انہوں نے ہر وہ چیز کر کے دکھائی, سکھائی, سمجھائی جو ہمارے لیے فائدہ مند ہے. اور اس سلسلے میں ہمیں بعض ان حقیقتوں کے بارے میں بتایا اور ان کی اصل حقیقت بتائی جو اس کے بغیر ہم جان ہی نہیں سکتے تھے. اور ان حقائق میں سے ایک حقیقت یہ ہے کہ انسان کی نظر بھی ایک اثر رکھتی ہے, اور پھر اس سے بچنے کے لیے کیا کیا جائے, کیا کوئی من گھڑت طریقے اختیار کر لیے جائیں یا وہ جو خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائے. کیونکہ اگر ہم وہ طریقے اختیار کریں گے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اختیار کیے, یہ اختیار کرنے کا حکم دیا, تو اس میں ہمارے لیے بھلا ہی بھلا ہے, فائدہ ہی فائدہ ہے, کیونکہ وہ موسٹ اوتھینٹک چیزیں ہیں, موسٹ ایکوریٹ چیزیں ہیں, کیونکہ اس کا سورس وحی الہی ہے. اور باقی چیزیں انسانوں کا علم ہے, کہاں انسانوں کی عقل یا تجربات اور مشاہدات, اور کہاں اللہ رب العزت کی بھیجی ہوئی تعلیم. تو اس لیے اس سلسلے میں بھی ہم قرآن و سنت سے ہی رہنمائی حاصل کریں گے. اور پھر دعا کرتے وقت یاد رکھیے کہ سب سے پہلے اللہ سبحانہ وتعالی کی حمد و ثنا. اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ دعا استفتاح جو صبح تہجد کے وقت آپ پڑھا کرتے تھے بہت ہی خوبصورت ہے. اس میں بہت ہی عمدہ انداز سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کی حمد بیان کرتے ہیں. الفاظ ہیں کچھ یوں, اللہم لک الحمد انت قیم السماوات والارض ومن فیہن ولك الحمد لك ملك السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت نور السماوات والأرض ولك الحمد أنت الحق ووعدك الحق ولقاؤك حق وقولك حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق والساعة حق. اے اللہ, ہر طرح کی تعریف تیرے ہی لیے ہے, تو آسمان اور زمین اور ان میں رہنے والی تمام مخلوق کو قائم رکھنے والا ہے. ہم تمام کی تمام بس تیرے ہی لیے مناسب ہے. آسمان اور زمین اور ان کی تمام مخلوقات پر بادشاہت صرف تیرے ہی لیے ہے اور تعریف تیرے ہی لیے ہے. تو آسمان و زمین کا نور ہے اور تعریف تیرے ہی لیے ہے. تو حق ہے, تیرا وعدہ حق ہے, تیری ملاقات حق ہے, تیرا فرمان حق ہے, جنت حق ہے, دوزخ حق ہے, انبیاء حق ہیں, محمد صلی اللہ علیہ وسلم حق ہیں, اور قیامت کا ہونا برحق ہے. اور پھر اللہ تعالی کی حمد و ثنا کے بعد درود شریف کا پڑھنا دعاؤں کی قبولیت کا ذریعہ بنتا ہے. تو اس لیے جب بھی اللہ تعالیٰ کو پکاریں, اللہ تعالیٰ سے قبولیت کا یقین رکھتے ہوئے اس کو پکاریں, اور خصوصاً زندگی میں پیش آنے والی ان مشکلات کو جن کا سبب معلوم ہو, اور ان مشکلات میں بھی جن کا ہمیں سبب معلوم نہیں, ان سب کو دور کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ کی مدد لیں. جہاں تک نظر بد کی حقیقت کا تعلق ہے, تو اس کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا ہے. آپ نے فرمایا, العین حق, کہ نظر لگنا برحق ہے. یعنی انسانی نظر کے اندر ایسی ریز ہوتی ہیں, ایسی تاثیر ہوتی ہے
جو دوسرے کے اوپر جا کر اثر انداز ہوتی ہے اور اس کو نقصان پہنچا سکتی ہے. لیکن یہ ہوتا ہے اللہ کے اذن سے, اللہ کے حکم سے. اللہ تعالیٰ جس چیز میں چاہے خیر رکھ دے, جس چیز میں چاہے تکلیف کا عنصر رکھ دے, اور اس کے ہر فیصلے میں خیر و بھلائی ہی ہے. جو کچھ ہوتا ہے وہ اسی کے حکم سے ہوتا ہے. مثلا ہم دیکھتے ہیں کہ یعقوب علیہ السلام کے بیٹے جب مصر میں سب جا رہے تھے تو انہوں نے خاص طور پر ان کو تلقین کی تھی کہ تم ایک دروازے سے داخل نہیں ہونا, اور اس کی وجہ یہی تھی کہ ان کو ڈر تھا کہ کہیں یہ سارے نوجوان اکٹھے جب مل کر داخل ہوں گے تو دیکھنے والوں کی نظر کا شکار نہ ہو جائیں. تو انہوں نے کہا کہ میں تمہیں یہ ترکیب بھی بتا سکتا ہوں, لیکن میں تم سے اللہ کی طرف سے آنے والی کوئی چیز ہٹا نہیں سکتا. یعنی اگر پھر بھی اللہ کا حکم تم پر نافذ ہونا ہوا, کوئی نقصان پہنچنا ہوا, تو پھر میں کچھ نہیں کر سکتا. حالانکہ وہ اللہ کے پیغمبر تھے. حکم اللہ کے سوا کسی کا نہیں, اسی پر میں نے بھروسہ کیا, اور اسی پر لازم ہے کہ سب بھروسہ کرنے والے بھروسہ کریں. پھر اسی طرح ایک اور روایت میں جو حضرت ابو ذر سے مروی ہے, ہمیں پتہ چلتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ بے شک نظر بد آدمی کو اللہ کے حکم سے دیوانہ کر دیتی ہے. یعنی بہت سے ذہنی امراض یا نفسیاتی امراض یا ڈپریشن کی وجہ نظر بد بھی ہو سکتی ہے. نظر بد کے بعض اوقات فزیکل اثرات بھی ہوتے ہیں, یعنی جسمانی اثرات بھی ہوتے ہیں. مثلا ایک روایت میں آتا ہے کہ ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے گھر میں ایک لڑکی دیکھی جس کے چہرے پر نظر بد کی وجہ سے کالے دھبے پڑ گئے تھے, چہرے کا رنگ خراب ہو چکا تھا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس پر دم کرو کیونکہ اسے نظر بد لگ گئی ہے. تو اس سے بھی پتہ چلتا ہے کہ نظر بد جسمانی بیماریوں یا جسمانی حالت میں تغییر کا سبب بھی ہو سکتی ہے. پھر آپ نے یہ بھی فرمایا کہ نظر بد آدمی کو اللہ کے حکم سے دیوانہ کر دیتی ہے, حتیٰ کہ بعض اوقات انسان اونچی جگہ پر چڑھتا ہے اور پھر وہاں سے گر پڑتا ہے. یعنی بعض اوقات بچے آپ نے دیکھا ہوگا کہ کھیل رہے ہوتے ہیں, اچھے بھلے کھیل رہے ہوتے ہیں, ایک دم ماں باپ دیکھ کر خوش ہوتے ہیں, اچانک کوئی ایسی چیز سے جا ٹکراتے ہیں کہ بعض اوقات بڑے بڑے حادثات ہو جاتے ہیں. تو ایسی صورت میں جب بھی انسان کسی چیز کو دیکھے جس پر دل خوش ہونے لگے تو فوراً ماشاء اللہ پڑھے, اللہ کا ذکر کرے, تو پھر اس سے محفوظ رہے گا. یعنی پھر نظر کے برے اثرات سے محفوظ رہا جا سکتا ہے. پھر اسی طرح بعض اوقات بچے بلا وجہ رونا شروع کر دیتے ہیں اور چپ ہی نہیں ہوتے, تو اس میں بھی نظر بد کا اثر ہوتا ہے. حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو ایک بچے کے رونے کی آواز سنی. آپ نے فرمایا کہ یہ بچہ کیوں رو رہا ہے, تم اس کی نظر کیوں نہیں اتارتے, یعنی اس پر ایسے اذکار پڑھے جائیں کہ جس کی وجہ سے اس کی یہ تکلیف دور ہو جائے. پھر اسی طرح بچوں کا کمزور ہونا, ان کی صحت درست نہ ہونا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت اسماء بنت امیس سے کہا, کیا بات ہے کہ میں اپنے بھائی جعفر کے بیٹوں کے جسموں کو دبلا پتلا دیکھ رہا ہوں, یعنی ان کی صحت اچھی نہیں ہے, کیا انہیں فقر و فاقہ رہتا ہے, یعنی کھانے کو کچھ نہیں ملتا؟ انہوں نے عرض کیا, نہیں بلکہ انہیں بہت جلد نظر لگ جاتی ہے. آپ نے فرمایا انہیں دم کرو. انہوں نے آپ کے سامنے چند کلمات پیش کیے تو آپ نے فرمایا انہیں دم کرو, یعنی ان کلمات کے ساتھ دم کرو. وہ کلمات انشاءاللہ آگے بتائے جائیں گے. پھر اسی طرح بعض اوقات نظر بد کی وجہ سے جان بھی خطرے میں پڑ جاتی ہے, یا انسان شدید بیمار ہو جاتا ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خصوصی طور پر ایک موقع پر جب ایک صحابی نے دوسرے کو دیکھا تو ان کی طبیعت خراب ہو گئی, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ان کے سینے پر 3 دفعہ ہاتھ مارا اور یہ دعا پڑھی, اللہم اذهب عنہ حرہا وبردہا ووصبہا, اے اللہ اس کی گرمی اور سردی اور بیماری اور لاغری دور کر دے. پھر کھڑے ہوئے اور فرمایا, جب کسی کو اپنے بھائی کا وجود یا کوئی مال پسند آئے, یعنی کوئی چیز اٹریکٹ کرے, تو اس کے لیے برکت کی دعا کرے,
کیونکہ نظر لگ جانا برحق ہے. تو اس حدیث سے بھی پتہ چلتا ہے, اور یہ سلسلہ صحیحہ کی صحیح حدیث ہے, اور جن کو نظر لگی تھی وہ حضرت سہل تھے, اور یہ تفصیلی روایت ہمیں حدیث کی کتاب سے مل جاتی ہے. پھر اسی طرح نظر کی وجہ سے بعض اوقات موت تک واقع ہو جاتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کی قضاء و قدر کے بعد نظر بد ہی میری امت کے اکثر لوگوں کی موت کا سبب بن جاتی ہے. اچانک پھر کوئی ایسی بیماری آ جاتی کہ انسان کی زندگی کے خاتمے کا ذریعہ بن جاتی. ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ نظر بد آدمی کو قبر میں اور اونٹ کو ہانڈی میں پہنچا دیتی, یعنی اونٹ تڑپنے لگتا ہے تو اس کو نہر کر دیا جاتا ہے اور پھر اس کا گوشت پکا کے کھا لیا جاتا ہے. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا, نظر کا لگ جانا برحق ہے اور یہ اوپر چڑھنے والے کو پھسلا دیتی ہے. یعنی بعض اوقات انسان کا کام ہو رہا ہوتا ہے اور اس میں خلل پیدا ہو جاتا ہے, تو اس لیے ہمیں نظر بد سے بچنے کے طریقے معلوم ہونے چاہیے اور صحیح طریقے معلوم ہونے چاہیے. سب سے پہلی چیز یہ کہ انسان اللہ کی پناہ مانگے, اللہ تعالی سے حفاظت طلب کرے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ تعالی سے نظر لگنے سے پناہ مانگو کیونکہ نظر کا لگ جانا برحق ہے. یعنی اللہ کے سوا کون ہو سکتا ہے جو انسان کو اپنی حفاظت دے. پھر اسی طرح جس کی نعمت دیکھی جائے اسے ہمیشہ برکت کی دعا دی جائے, مبارک دی جائے تاکہ وہ شر سے محفوظ رہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جب تم میں سے کوئی اپنے بھائی یا اس کی ذات یا مال میں کوئی ایسی چیز دیکھے جو اسے پسند آئے تو اسے چاہیے کہ وہ اسے برکت کی دعا دے کیونکہ نظر کا لگ جانا برحق ہے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ انسان دم کرے. حضرت انس کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نظر بد, ڈنک اور نملہ کی بیماری کے لیے دم کی اجازت دی ہے. نملہ کی بیماری میں پسلی دانوں سے بھر جاتی ہے. پھر حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے حکم دیا کہ نظر بد لگ جانے پر دم کیا جائے. پھر اسی طرح بخار, پہلو کے پھوڑے اور نظر بد میں دم کی اجازت دی گئی ہے. خصوصی طور پر چھوٹے بچوں کو دم کرتے رہنا چاہیے, اور جتنی بھی مائیں ہیں وہ ان کی تعلیم و تربیت کے حصے میں یہ بات شامل ہونی چاہیے کہ وہ چھوٹے بچوں کو صبح و شام کی دعائیں پڑھ کر یا اللہ تعالیٰ کا ذکر کر کے دم کرتی رہیں, خصوصاً نظر بد کی دعا. حضرت اسماء کہتی ہے کہ ایک مرتبہ انہوں نے عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, جعفر کے بچوں کو نظر لگ جاتی ہے, کیا میں ان پہ دم کر سکتی ہوں؟ تو آپ نے فرمایا, ہاں اگر کوئی چیز تقدیر سے سبقت لے جا سکتی تو وہ نظر بد ہوتی, یعنی اتنے اس کے اثرات ہوتے ہیں. پھر اسی طرح نظر بد کے علاج میں یہ بات بھی بہت مفید ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے, کہ نظر لگانے والے کے وضو کے بچے ہوئے پانی سے اس کو غسل کرایا جائے, یعنی جس کو نظر لگی ہو. پھر اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ایک اور روایت میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, نظر بد لگنا برحق ہے, اگر کوئی چیز تقدیر پر غالب ہو سکتی تو وہ نظر بد ہے. جب لوگ تمہیں غسل کرنے کا کہیں تو غسل کر دو, یعنی اس کو برا نہ مانو کیونکہ یہ ایک چیز ہے ہونے والی. اگر کسی کے آنے سے یا اچانک دیکھنے سے یا کسی کی بات سے یا تعریف سے دوسرے شخص کی طبیعت خراب ہو گئی ہے تو اس سے واضح طور پر پتہ چلتا ہے کہ کوئی ایسے ہی اثرات ہوئے ہیں, اور اگر وہ طلب کرے کہ وضو کر کے پانی دے دو تو دے دینا چاہیے, اس کو برا نہیں سمجھنا چاہیے. لیکن یہ یاد رکھیے کہ نظر بد کے اتار کے لیے غیر شرعی کام کرنا یہ درست نہیں, یعنی وہ چیزیں جن کا سنت سے کوئی ثبوت نہیں ملتا, جیسے بعض لوگ مرچیں جلاتے ہیں یا بعض لوگ کالے دھاگے پہن لیتے ہیں یا کوئی ایسے نشان لگا لیتے ہیں, تو ان چیزوں سے پرہیز کرنا چاہیے. کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ ایک قاصد کو روانہ فرمایا اور فرمایا کہ کسی اونٹ کے گلے میں کوئی تانت یا کوئی قلادہ باقی نہ چھوڑا جائے مگر اسے کاٹ ڈالا جائے. تو مالک نے کہا کہ یہ لوگ قلادے نظر بد سے بچانے کے لیے ڈالتے ہیں, یعنی ایسے دھاگے ڈال دیتے ہیں
تو آپ نے فرمایا ان کو کاٹ کے ختم کر دیا جائے. پھر اسی طرح شرکیہ دم نہیں کرنے چاہیے جس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کو پکارا گیا ہو یا ان کا نام لیا گیا ہو. اور دعاؤں میں خصوصاً معوذتین بہت مفید ہیں, قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس آخر تک تین تین بار پڑھ کر مریض پر دم کیا جائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جنوں اور انسانوں کی نظر بد سے پناہ مانگا کرتے تھے, یہاں تک کہ یہ دو صورتیں نازل ہوئی. جب یہ نازل ہوئی تو آپ نے انہیں پڑھنا شروع کر دیا اور ان کے علاوہ سب کچھ چھوڑ دیا. پھر اسی طرح ماشاء اللہ پڑھتے رہنا چاہیے. قرآن مجید میں آتا ہے ولولا اذ دخلت جنتک قلت ما شاء الله لا قوة الا بالله, اور جب تو اپنے باغ میں داخل ہوا تو تم نے یہ کیوں نہ پڑھا کہ ما شاء الله لا قوة الا بالله. یہ اس شخص کو کہا گیا جس کا باغ جل گیا تھا. سورۃ کہف میں اس کی کہانی موجود ہے. اور اس کا معنی کیا ہے کہ وہی ہوتا ہے جو اللہ چاہتا ہے, اور اللہ کی توفیق کے بغیر کسی کا کچھ زور نہیں. پھر اسی طرح کچھ دیگر مسنون دعائیں ہیں جن کا پڑھنا نظر کے لیے فائدہ مند ہے. ابن عباس کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حسن اور حسین کے لیے پناہ طلب کیا کرتے تھے اور فرماتے تھے کہ تمہارے دادا ابراہیم علیہ السلام بھی ان کلمات کے ذریعے اسماعیل اور اسحاق علیہ السلام کے لیے اللہ کی پناہ مانگا کرتے تھے. اعوذ بکلمات اللہ التامتی من کل شیطان وہامت ومن کل عین لامت, میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کے پورے پورے کلمات کے ذریعے ہر ایک شیطان سے, ہر زہریلے جانور سے اور ہر نقصان پہنچانے والی نظر بد سے. پھر اسی طرح ایک اور دم بھی ہے. حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نظر بد سے حفاظت کے لیے دم کیا کرتی تھی, یعنی وہ خود کرتی تھی, اور وہ اس طرح کہ میں اپنا ہاتھ ان کے سینے پر رکھتی اور یہ دعا پڑھتی, امسح البأس رب الناس بیدک الشفاء لا کاشف له الا انت, اے لوگوں کے رب اس تکلیف کو دور فرما دے, شفا تیرے ہاتھ میں ہے اور تیرے علاوہ کہیں اور سے شفا نہیں مل سکتی. اسی طرح حاسد کا حسد بھی نقصان دیتا ہے, جس سے بچنے کے لیے اللہ سبحانہ وتعالی نے قل اعوذ برب الفلق اتاری, جس کے آخر میں آتا ہے ومن شر حاسد اذا حسد, کہ حاسد کے حسد سے بچنے کے لیے اللہ تو مجھے اپنی پناہ میں رکھ. اور حسد کہتے ہیں کسی انسان کو ملنے والی نعمت کے ختم ہونے کی تمنا کرنا, خواہ خود کو حاصل کرنے کا شوق ہو یا نہ ہو یا تمنا ہو یا نہ ہو, تو اس سے منع کیا گیا ہے, اس کی حرمت بیان کی گئی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آپس میں حسد نہ کرو, آپس میں بغض نہ رکھو, قطع رحمی نہ کرو, اللہ کے بندوں بھائی بھائی بن جاؤ. اور یہ ایمان کے منافی صفت ہے کہ کسی بندے کے دل میں ایمان اور حسد اکٹھے نہیں ہو سکتے. پھر یہ دین کو مونڈ دینے والی صفت ہے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ لوگوں کی خیر خواہی اسی میں ہے کہ وہ ایک دوسرے سے حسد نہ کریں. آپ نے فرمایا لوگ اس وقت تک خیر پر رہیں گے, بھلائی ہوگی ان کی, جب تک کہ وہ حسد نہیں کریں گے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ ایسا شخص اللہ تعالیٰ کا محبوب ہے جس کے دل میں کسی کے لیے کوئی حسد نہ ہو. عام طور پر حسد کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ انسان اپنے آپ کو بڑا سمجھتا ہے, وہ سمجھتا ہے کہ ساری خیر اور بھلائی صرف اسی کا حق ہے, اور جب وہ دیکھتا ہے وہ کسی اور کو بھی مل رہی ہے تو اس پر پریشان ہوتا ہے اور اس سے چھیننے کی فکر کرتا ہے. اور یہ ان خرابیوں میں سے جو بہت اول دور میں پائی گئی. مثلا ابلیس نے انسان کو سجدہ کیوں نہیں کیا؟ حسد کی بنا پر. قابیل نے حابیل کو کیوں قتل کیا؟ حسد کی بنا پر. تو اسی طرح کسی بھی انسان کے اندر جب تکبر آتا ہے, غرور آتا ہے, ابلیسی صفات آتی ہیں, تو وہ یہ سوچتا ہے کہ اس کا مقام اور مرتبہ بس اسی کو ملے, کسی اور کی طرف نہ جائے, کہ کسی کو بھی اگر نعمت ملے تو وہ اس پر جلس ہو جاتا ہے. اور یہ بنیادی طور پر اس کی وجہ دنیا کی محبت کا زیادہ ہونا ہے. اس لیے ہمیں اس سے بچنے کی ضرورت ہے. اور یہ بیماری ایسے انسان کے اندر داخل ہو جاتی ہے کہ بعض اوقات انسان کو خود بھی پتہ نہیں چلتا. تو اس لیے
اللہ سبحانہ وتعالی سے دعا کرتے رہنا چاہیے. اور اس معاملے میں انسان کو اللہ پر بھروسہ بھی کرنا چاہیے اور پھر اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اپنی حفاظت میں رکھے. کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میرا محبوب بندہ اگر مجھ سے مانگتا ہے تو میں اسے دیتا ہوں, اور اگر وہ کسی دشمن یا شیطان سے میری پناہ مانگتا ہے تو میں اسے محفوظ رکھتا ہوں. پھر اسی طرح یہ ہے کہ حاسدوں سے نعمت کو چھپانے کی کوشش کرنا چاہیے. جب انسان کو یہ پتہ ہو کہ کوئی شخص ایسا ہے جو اس کی نعمت پر خوش نہیں ہوتا تو ان کے سامنے پھر اس کا اظہار نہیں کرنا چاہیے. ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم اپنی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے ان کو رازداری میں رکھ کر مدد حاصل کرو, بے شک ہر صاحب نعمت حسد کیا جاتا ہے. پھر اسی طرح یہ کہ انسان کو حسد سے بچنے کے لیے اللہ تعالی سے دعا کرتے رہنا چاہیے, کیونکہ ہر ایک کی پیشانی کے بال اللہ کے ہاتھ میں ہیں, اور جب اللہ نہ چاہے تو کوئی کسی کو کچھ بھی نقصان نہیں دے سکتا, کچھ بھی بگاڑ نہیں سکتا. تو اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرتے ہوئے خصوصی طور پر موعظتین کا ورد کرتے رہنا چاہیے, صبح و شام تین تین بار پڑھنا چاہیے, نمازوں کے بعد اس کو پڑھنا چاہیے. اور پھر ایک دعا اور بھی ہے کہ جبریل علیہ السلام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عیادت کے لیے ایک مرتبہ حاضر ہوئے تو آپ کانپ رہے تھے, آپ نے ان کو ان الفاظ میں دم فرمایا بسم اللہ ارقیک من کل شیء یؤذیک من حسد حاسد وکل عین واسم اللہ یشفیک, اللہ کے نام سے میں تم پر ہر اس چیز کے شر سے بچاؤ کا دم کرتا ہوں جو تمہیں اذیت پہنچائے, ہر حاسد کے حسد سے اور ہر نظر بد سے اللہ کے نام سے اللہ تمہیں شفا عطا فرمائے. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ جبریل علیہ السلام نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر دم کرتے تھے, تو ہمیں بھی مریض پر, بے چین شخص پر, اضطراب کے شکار شخص پر دم کرنا چاہیے, اور انہی الفاظ کے ساتھ, کیونکہ سب سے بہترین الفاظ وہ ہیں جو اللہ کا کلام ہے اور پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ ہیں. اللہ تعالی ہمیں ہر طرح کے شر سے محفوظ رکھے, ہمیں بھی اور ہمارے عزیزوں کو بھی اور تمام لوگوں کو. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.